عشان ما انا جعانه كنت هرجعك في يستلوك جاك عشان دوت اتصلت قلت ماما قلنا لي فتح اوس ماما ما هو بيجي لك بكره بدر مين انا تركو اپنا نہیں دکھائی دے رہا کہ سارا پوچا گیلا ہے گیلا پوچا لگایا جا رہی ہے لگایا جا رہی ہے نچوڑ نچوڑ پوچا ٹھیک سے نہیں کام کرنا نا ایسے تو بتا دے پھر تو جہاں ہمارے یہاں نہیں تھا اگر جہاں کا پولیس سے لوگ تھا اگر پنکی جہاں دو اتر لگا ان نے مت رہا پنکی ماما ویر وکرم بدرنگی کو مت لیوا پنکی تیرے کو اپنا نہیں دکھائی دے رہا کہ پوچا لگ رہا ہے نہیں بھائی سے چلے جا رہی ہے پیر لے کے پیر میں پہیے لگے ہوئے بیٹھ کمرے میں جا کے بیٹھا تو نکل گئی نا کمرے سے ہڈیاں توڑ دینی ہے میں نے تیری نکل یہاں سے سارا پوچا خراب کر کے رکھے پہیے لگے ہیں پیر میں کنچن مرن براج سویجے کانن کنڈل کنچت کیسے پنکی تو بیر